سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں شہر میں لگی اشتہاری دیواروں کے خلاف دائر درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ کنٹرولمنٹ بورڈ اور آؤٹ ڈور اشتہارات ایسوسی ایشن کے نمائندے بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ شہر میں بنائی گئی اشتہاری دیواروں کا کیا بنا، جس پر کنٹرولمنٹ بورڈ کے نمائندوں نے موقف اپنایا کہ شہر سے اکثر دیواروں کو گرا دیا گیا ہے اور فیصل کنٹرولمنٹ بورڈ کی حدود میں قائم دیواریں بھی گرا دی گئی ہیں۔ دوران سماعت عدالت کو آؤٹ ڈور ایڈورٹائزنگ ایسوسی ایشن کے نمائندے نے بتایا کہ ہمارے 15 ارب روپے لگے ہیں، لہٰذا اس کا کوئی میکینزم بنایا جائے، ہمیں نقصان ہو رہا ہے۔ جس پر چیف جسٹس نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ہم اجازت نہیں دے سکتے، آپ لوگ خود اپنے نقصان کے ذمہ دار ہیں۔ عدالت نے مزید ریمارکس دیے کہ شہر میں ان دیواروں سے بھی اشتہارات اتارے جائیں جو رفاہی اعتبار سے تعمیر کی گئی تھی۔ عدالت نے شہر میں قائم اشتہاری دیواروں کے خلاف تمام درخواستوں کو نمٹا دیا۔ کیمرامین آصف شفیع کے ہمراہ ظفر اللہ سومرو، 24 نیوز، کراچی۔